बहका तो बहुत बहका, बहका तो बहुत बहका, संभला तो वली ठहरा। इस खाक के पुतले का हर रंग निराला है, इस खाक के पुतले का हर रंग निराला है। दोस्तों, आज जिस शख्स के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है चक फिनी। चक फिनी 1931 में न्यू जर्सी के शहर एलिज़ाबेथ में पैदा हुआ, ग्रेजुएशन की और एयरफोर्स में भर्ती हो गया। वो पहले शुमाली कोरिया भिजवाया गया और फिर जनूबी कोरिया में पोस्टिंग हो गई। वो जंगों का ज़माना था और वो लड़ता रहा। लड़ते लड़ते वो एयरफोर्स में रेडियो ऑपरेटर बन गया। वो 1950 का सन था। चक फिनी ने ड्यूटी फ्री शराब ली और वो ये शराब लेकर ऑफिसर मेस में आ गया। मेस में उस दिन शराब कम पड़ गई थी। साथियों को जश्न के लिए शराब चाहिए थी। चक फिनी के पास फालतू थी। चनाचा उसने इजाफी बोतलें साथियों को फरोख्त कर दी। ये एक सौदा था जो उसे मुलाजमत से कारोबार में ले आया। उसने ड्यूटी फ्री शराब सप्लाई करना शुरू कर दी। कारोबार चल निकला और वो दिनों में अमीर हो गया। वो कोरिया से वापस आया, एयरफोर्स तर्क कर दी और कॉर्नेल यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ होटल एडमिनिस्ट्रेशन में दाखिला ले लिया। उसने अपने दोस्तों के साथ मिलकर ड्यूटी फ्री शॉपर्स ग्रुप यानी DFS बनाया। ये ग्रुप अमेरिका के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पर ड्यूटी फ्री तंबाकू, शराब और गाड़ियां सप्लाई करता था। ये कारोबार भी चल निकला और चक फिनी की अमेरिका के ज्यादातर एयरपोर्ट्स पर उजारादारी कायम हो चुकी थी। ये उसके बाद यूरोप और मशरकी बाईद गया और वहां भी छा गया। वक्त गुजरने के साथ साथ DFS दुनिया भर के मुसाफिरों का पसंदीदा रिटेलर ब्रांड बन गया। 1990 आया तो 3 पार्टनर्स को $300 मिलियन मुनाफा हो गया। ये 1990 की दहाई में एक बहुत बड़ी रकम थी। चक फिनी और इसकी कंपनी आने वाले दिनों में दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करती रही। हम यहाँ ये कहानी रोकते हैं दोस्तों और चक फिनी की एक दिलचस्प आदत का जायजा लेते हैं। चक फिनी अमेरिका का इंतहाई कंजूस शख्स है। ये बचपन में कंजूस था। ये जवानी तक रात का बचा हुआ बर्गर सुबह खाता था। ये कोक की बोतल हो उसे भी 2-2 दिन तक पीता था। इसने 2 शादियां की। पहली बीवी डैनियल फ्रेंच थी। इससे 4 बेटियां और 1 बेटा पैदा हुआ, लेकिन इसकी कंजूसी की वजह से उसने तलाक ले ली। उसने दूसरी शादी अपनी साबिक सेक्रेटरी से की। ये भी पूरी जिंदगी उसकी फितरत की वजह से परेशान रही। ये अमेरिका के अरब पतियों में शुमार होता था। इसने 2016 में $2 बिलियन मुनाफा कमाया। ये उस वक्त भी अरबों डॉलर के शेयर का मालिक था, लेकिन ये आज भी सैन फ्रांसिस्को में किराए के फ्लैट में रहता है। ये 75 साल से पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करता है। ज़ाती गाड़ी मौजूद है, लेकिन ये पेट्रोल की वजह से गाड़ी की राज से भी नहीं निकालता। किताबें और मैगजीन, अखबारात प्लास्टिक के शॉपर्स पैकिंग में रखता है। उसने पूरी जिंदगी बड़े रेस्टोरेंट में खाना नहीं खाया। ये 5 स्टार होटल में भी मुकीम हो तो ये खाने के वक्त होटल से निकलकर छोटे हेड्स रेस्टोरेंट्स में चला जाता है और $2-2.5 का बर्गर लेकर खा लेता है। मिनरल वाटर नहीं खरीदता, टूटी का पानी लेता है। ये उन 1% अमरीकियों में भी शामिल है जो तलवे घिस जाने के बाद जूतों के सोल तब्दील करवाते हैं। चक फिनी के पास सिर्फ 3 सूट हैं। ये शर्ट्स, पतलून और जराबे भी 2-2 साल तक चलाता है। ये शराब खानों, महंगी कॉफी शॉप्स और ब्रांड शॉपिंग सेंटर में भी नहीं जाता। ये हवाई सफर के दौरान हमेशा इकोनॉमी क्लास में भी सफर करता है। उसने पूरी जिंदगी किसी भिखारी को भीख भी नहीं दी। ये किसी को खाने की दावत भी नहीं देता। उससे मिलने आने वाले शख्स अपनी कॉफी, अपना पानी और अपना बर्गर खुद खरीदना पड़ता है और ये ग्रोसरी खरीदने के लिए भी हमेशा सेल का इंतजार करता है। ये $1 बचाने के लिए 3-3 किलोमीटर पैदल सफर भी कर लेगा। इतना चाहिए, हर तरफ से अमेरिका कंजूस तरीन अरबपति है। ये एक अजियतनाक शख्स है, लेकिन ये उसकी अजियतनाक कंजूसी के बावजूद बिल गेट्स और वॉरेन बफेट जैसे लोगों का हीरो कहलाता है। जी हाँ दोस्तों, जिस शख्स को आप कंजूस समझ रहे हैं उसकी असल हकीकत आखिर क्या है? ये लोग बिल गेट्स वगैरह हमेशा उठकर इसका इस्तकबाल करते हैं और अपनी हर तकरीर में इसका हवाला देते हैं और लोगों से कहते हैं काश आप और हम चक फिनी का मुकाबला कर सकते। ये लोग चक फिनी को अपना हीरो क्यों समझते हैं?
یہ ایک اور دلچسپ داستان ہے اور اس دلچسپ داستان کا آغاز 1996 میں ہوا۔ 1996 میں فرانس کے ایک گروپ نے چک فنی کی کمپنی کے شیئرز خرید لیے۔ شیئرز کا سودا ہو گیا تو پتہ چلا چک فنی نے اپنے 37.75% شیئر خیرات کر دیے ہیں۔ یہ رقم اس وقت $2.25 ارب تھی اور یہ اس وقت امریکہ کی سب سے بڑی خیرات تھی۔ کمپنی نے جب تحقیق کی تو معلوم ہوا چک فنی کا بزنس جب ترقی کرنے لگا تھا تو اس نے 1982 میں اٹلانٹک فلنتھروپیز کے نام سے ایک خیراتی ادارہ بنایا اور نہایت خاموشی سے اپنی کمپنی کے 38% شیئرز اس ادارے کو دے دیے۔ چک فنی کی اس خدمت کی 1996 تک کسی کو کان خبر تک نہ ہوئی۔ یہ راز مزید راز بھی رہ سکتا تھا اگر فرینچ کمپنی DFS کے شیئرز نہ خریدتی۔ دنیا کو اس ڈیل کے دوران پتہ چل گیا کہ وہ شخص جس کو امریکہ کا کنجوس ترین شخص سمجھتی ہے وہ دنیا کا سخی ترین شخص ہے۔ اس نے اپنی دولت دکھی اور بے بس انسانیت کے لیے وقف کر رکھی ہے۔ چک فنی اب تک کارنیل یونیورسٹی کو $1 بلین عطیہ دے چکا ہے۔ اس نے نیو یارک میں کارنیل یونیورسٹی کا سٹی ٹیک کیمپس بھی بنایا۔ اس پر اس کے $3.5 ملین خرچ ہوئے۔ اس کے والدین آئرلینڈ سے نقل مکانی کر کے امریکہ آ گئے۔ اس نے آئرلینڈ میں تعلیم کے فروغ کے لیے $1 بلین کا عطیہ دیا اور وہ ویتنام کی جنگ میں بھی شریک ہوا تھا۔ اس نے ویتنام کو صحت کے شعبے میں $8 بلین امداد دی۔ بل گیٹس اور وارن بفٹ نے 2010 میں دی گیونگ پلیج کی تحریک شروع کی تھی۔ دوستو، یہ لوگ اس تحریک کے ذریعے دنیا کے امیر ترین لوگوں، صنعت کاروں، تاجروں، سرمایہ کاروں اور ارب پتی شہزادوں سے وعدہ لیتے ہیں اور یہ دنیا میں رخصت ہونے سے پہلے اپنی دولت کا بڑا حصہ انسانیت کی فلاح کے لیے وقف کر دیں گے۔ بل گیٹس اپنی یہ تحریک بل گیٹس اور وارن بفٹ نے شروع کی تھی۔ بل گیٹس اپنی دولت کا 95% حصہ جبکہ وارن بفٹ اپنی دولت کا 99% حصہ غریبوں کے لیے وقف کر چکے ہیں اور یہ دونوں اس کے بعد ارب پتیوں کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ یہ اب تک 22 ملکوں کے 187 ارب پتیوں سے دستخط لے چکے ہیں۔ یہ لوگ اپنی کمائی کا نصف سے زیادہ حصہ انسانیت کے لیے وقف کر جائیں گے۔ چک فنی بھی 2011 میں دی گیونگ پلیج کا حصہ بن گیا تھا اور یہ اپنی دولت کا خطیر حصہ وقف کر چکا ہے۔ وارن بفٹ اسے اپنا اور بل گیٹس کا ہیرو قرار دے چکا ہے۔ اس کا کہنا ہے ہم سب لوگ بتا کر اللہ کے نام پر خیرات کرتے ہیں، لیکن چک فنی نے اپنا سب کچھ انسانیت کے لیے وقف کر دیا اور کسی کو کان خبر نہ ہوئی۔ یہ ہم سب سے بہت آگے ہے، بہت بہتر ہے۔ چک فنی کا خود کہنا ہے میں نے زندگی میں بے شمار خیالات، بے شمار آئیڈیاز تبدیل کیے، لیکن میرا ایک آئیڈیا مستقل تھا اور وہ مستقل رہے گا، اور وہ آئیڈیا اپنی دولت کو دوسرے لوگوں کی فلاح کے لیے خرچ کرنا ہے۔ اس کا کہنا ہے وہ لوگ بد نصیب ہوتے ہیں جو یہ سمجھنے سے قاصر ہوتے ہیں کہ ان کی دولت کسی شخص کے دکھ، کسی کا درد کم نہیں کر سکتی۔ اس کا کہنا تھا لوگ مجھ سے سوال کرتے ہیں تمہاری نظر میں خوشی کیا ہے، تو میں ان کو جواب دیتا ہوں میں اگر کوئی کام کر رہا ہوں اور میرے اس کام سے دوسرے لوگوں کی مدد ہو رہی ہو، ان کی زندگی تبدیل ہو رہی ہو، خوش نصیب سمجھتا ہوں۔ لیکن اگر میرے کام میں لوگوں کو کچھ حاصل نہ ہو رہا ہو، ان کی لائف میں کسی چیز کا اضافہ نہ ہو رہا ہو، تو میں اداس ہو جاتا ہوں۔ چنانچہ لوگ میری خوشی ہیں۔ اور اس کا کہنا ہے دنیا کا ہر شخص اپنے اور اپنے خاندان کے لیے دولت کماتا ہے، لیکن آپ اگر دولت کے لیے کما رہے ہیں، آپ اگر دوسروں کی مدد کر رہے ہیں تو یہ کمال ہوگا۔ آپ کو پھر اشرف المخلوقات کہلانے کا مزہ آ جائے گا۔ آپ دیکھیے دنیا میں ایک ایسا ارب پتی بھی موجود ہے جو دوسروں کے لیے کنجوسی کر رہا ہے۔ کمال کی بات ہے، جو اس کے لیے 5 اسٹار ہوٹلوں اور کافی شاپ سے کھانا نہیں کھاتا تاکہ $2-3 بچا سکے، اور یہ ڈالر بعد ازاں کسی ضرورت مند کے کام آ جائیں۔ اور جس نے ارب پتی ہونے کے باوجود اب تک گھر اور مہنگی گاڑیاں نہیں خریدی، اور جو اکانومی کلاس میں سفر کرتا ہے، بسوں اور ٹرینوں میں دھکے کھاتا ہے اور گروسری کے لیے 2 میل پیدل چلتا ہے، اور یہ رقم بچا کر تیسری دنیا کے ان طالب علموں کے حوالے کرتا ہے جو صرف پیسے کی کمی سے اعلیٰ تعلیم حاصل نہیں کر پاتے، جو غربت کی وجہ سے دل اور معدے اور ہڈیوں کے علاج نہیں کروا پاتے، اور جو بستر مرگ پر غیبی امداد کا انتظار کرتے ہیں۔ یہ بھی کیا شخص ہے جو $2 کا برگر کھائے گا اور تیسرا $1 اس شخص کے لیے بچا لے گا جسے یہ جانتا ہے اور نہ یہ اسے جاننے کی خواہش رکھتا ہے۔ یہ پوری زندگی 2-3 سے زیادہ سوٹ نہیں خرید سکتا تاکہ اس کی کمائی ہوئی رقم کسی بھی بے بس کا تن ڈھانپ سکے۔
یہ کسی بیمار کی شفا کا ذریعہ بن سکے۔ اور یہ کیا کنجوس سا فرشتہ ہے، یہ اپنے بچوں کو بھوکا رکھ کر دوسرے کے بھوکے بچوں کا پیٹ پال رہا ہے۔ یہ خود کرائے کے فلیٹ میں رہتا ہے لیکن دوسروں کے سروں پر علم کی چھت تان رکھی ہے۔ دنیا میں اگر کوئی شخص جنت کا حقدار ہے تو وہ تم جیسے لوگ ہیں چکفنی، وہ لوگ جو مصیبتوں کے اس گھر کو سکھی اور رہنے کے قابل بنا رہے ہیں، جو خود تنگ دست رہ کر دوسروں پر زندگی کا دائرہ وسیع کر رہے ہیں۔ تم لوگ فرشتے ہو، تم لوگ فرشتہ کہلانے کے حقدار ہو فنی، تم لوگ۔ دوستو امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ اگر آپ کو آئندہ بھی اس طرح کی ویڈیوز کا انتظار رہے گا تو پلیز ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے آئیکن کو ضرور دبائیں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ شکریہ۔